السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بارك الله رسالة الهدينا پیش کرم سوال فرمائیں ہر لب پہ کیا دعا ہے سرکار جانتے ہیں ہر لب پہ کیا دعا ہے سرکار سرکار جانتے ہیں کس کس کے دل میں کیا ہے سرکار جانتے ہیں کس کس کے دل میں کیا ہے سرکار جانتے سرکار کی فضیلت اللہ کی حقیقت سرکار کی فضیلت اللہ جانتا ہے سرکار جانتے جانتا ہے سرکار جانتے ہیں معراج کی حقیقت اظہار حق تھور نام معراج کی حقیقت اظہار حق تھور نار پردے میں کیا چھپا ہے سرکار جانتے ہیں پردے میں کیا چھپا ہے سرکار جانتے ہیں کیوں جو لوح پر لکھا ہے سرکار جانتے ہیں جو لوح پر لکھا ہے سرکار جانتے ہیں اندازہ اوج و قد کیسے ہوگا اندازہ جو قد کا سائے سے کیسے ہوگا قرآن بولتا ہے سرکار جانتے جانتے ہیں ہر لب پہ کیا دعا ہے سرکار جانتے ہیں کس کس کے دل میں کیا